بڑی دور آقا طیبہ بڑی دور امام احمد صدق کا کلام وہ کمال تو ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا ہر ایمان والا بولے گا ہی کروں تیرا میں جا نہ بسے چراغ
Yeah.
سج سے جاؤں تور پورے تور میں بیماروں کے تور پے تور میں بیماروں کے تور پے تور میں بیماروں کے مجرموں چشمے تبس رکھو اے مجرموں چشمے تبس رکھو مجرموں چشمے تبس رکھو مجرموں چشمے تبس رکھو پھول بن جاتے ہیں انگاروں کے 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 شعر ہے دیکھیے گا قبروں کی قبروں کی بات ہوگی میرے آقا نے سارا سمجھا یاد یاد یوں کر کے تڑکو کچھ بولو ٹکڑے ٹکڑے دام ہو ہی جائے چشمان اشارہ کر کے آرام کرتے ہیں عرض کرتے ہیں میدان محشر کا دن ہے کہتے ہیں کہ تیرے ابروں کے تصرف پیارے خاص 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 خ
شاہ برہان شیر جہاں قوت پروردگار لا فتا الا علی لا سہ الا اللہ بہرے تسلیم علی میدان ہے بہرے تسلیم علی میدان سر سر کے رہتے ہیں بڑے سخی ہمارے آپ اور اتنے بڑے سخی ہیں کہ ان جیسا کوئی سخی ہے ہی نہیں. یاد رکھیے گا وہ سخی تو ایسے سخی کہ اس سخی آقا نے ہمیں کیسے کیسے آقا دیا. ذرا سوچئے گا سخی آقا نے ہمیں کیسے کیسے آقا دیا. آرا آرا رشک کر رہے ہیں اپنی قسمت پر کہہ رہے ہیں کہ کیسے آقاوں کا بندہ ہوں رضا کیسے البحر على والموج طغى سبحان الله من بك سطو من بے کسم طوفا ہوش روبا من جدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا من جدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار لگا جانا موری نیا پار لگا جانا لنگیا تین نظیروں کا فی نظر لنگیا تین نظیروں کا فی نظر مثل تو نا شود پیدا جانا جگدا جگتا جت دے سرسو سورے سرسو ہے جگ راج کو تاؤ جت دے سرسو سورے سرسو ہے جگ راج کو تاؤ جت دے سرسو سورے سرسو ہے تجھ کو چاہے دو سرا جانا انا في عطش وسخاك اتم اجسوي فا بولو اے جے سوئے پاکے
کرم بلو اے گے سن پاکے عبر کرم بند سن ہارے دن جن دن جن برسن سارے دن جن دن جن برسن سارے دن جن دن جن دو بود ادھر بھی گرا جانا دو بود ادھر بھی گرا جانا برسن ہارے رن جن رن جن برسن ہارے رن جن رن جن دو بود ادھر بھی گرا جانا دو بود ادھر بھی گرا جانا سبحان اللہ ایک بار اور بولو سبحان اللہ انا فی عطش و سقات عتم اگے سوئے پا چمنے طیبہ میں سنبل جو سوارے یسوع چمنے طیبہ میں سنبل جو سوارے یسوع اور پڑھ کر شکنے ناز پہ ہم سیاروں پہ یا رب پیشے محشر میں ہم سیاروں پہ یا رب پیشے محشر میں سایہ افغان ہو تیرے پیارے کے پیارے یسوع سوکھے دھانوں پہ ہمارے ہی کرم ہو جائے چھائے رحمت کی گھٹا بن کے تمہارے یسوع یسوع پاک ابر کرم بولو اے یسوع پاک ابر کرم اے یسوع پاک ابر کرم برسن ہارے رن جن برسن آرے دن جن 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 برسن آرے رن جن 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 برسن آرے دن جن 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 dim dim barsan hare dim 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 dim
din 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 जग ताज तोरे सरसो तोरे सरसो है तुझको चाहे दूसरा जाना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बस खामाए खाम नवाए रजा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा इरशाद अहिबा नाते था इरशाद अहिबा नाते था जाते नजीरों कफी नजर इसले तो न शुद्ध पैदा जाना जगदा जग ताज तरे सरसो तोरे सरसो जग राज को ताज तोरे सरसो तोरे सरसो तुझे को चाहे दूसरा सुभान अल्लाह उठा तू पैदा दिखा तू चेहरा उठा तू पैदा गुलाब में है उन्हीं
شابدیر کہتے ہیں جس کے گودے سے مشک بنایا جاتا ہے اور کبھی آپ ہرن کے کباب کھائیں تو بہت ہی لذیذ ہوتے ہیں اتنے لذیذ اور کہیں پک رہے ہوں تو دور سے آپ کو خوشبو آ جائے گی ایک تو وہ ہرن کے کبابوں کی خوشبو ہے اور ایک سرکار کے عشق میں جو دل جلتا ہے سرکار کے فراق میں اس سے جو جلنے کی بو آتی ہے اللہ اکبر میرے امام فرماتے ہیں اس میں کیا خاصیت ہے تو امام نے لکھا جلی جلی بو سے اس کی پیدا ہے سوزش عشق چشم والا کباب آہو میں بھی نہ پایا مزا جو دل کے کباب میں میرے مصطفیٰ نے کہا امام نے قلم اٹھا کے لکھ دیا زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکہ تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زبا تمہارے لیے بدن میں ہجا تمہارے لیے غمائی آہا تمہارے لیے اٹھے بھی بہا تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہد زمین و فلک سمک و سمت میں سکہ نشان تمہارے لیے اصالت کل امامت کل سیادت کل امارت کل حکومت کل ولایت کل خدا کی آغا تمہارے لیے جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن سزائے میزن پیس منت یہ امن و اما تمہارے لیے خرید و رجل نصیب و صفی صفی سے کہی کہی نہ بنی یہ بے خبری کہ خلق پھیری کہاں سے کہاں تمہارے لیے صحاب کرام روانہ کیے کہ آب نیام سمانہ پیے جو رکھتے تھے ہم وہ چاک سیے یہ ستر بدان تمہارے لیے خلیل و نجیب مسیح و صفی صفی سے کہی کہی نہ بنی یہ بے خبری کہ خلق پھیری کہاں سے کہاں تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر دیا گرے ہوئے دل کو عصر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دل کو بھلے لیوا کے تلے سنا میں کھلے بولو رضا کی زبا ہماری زبان تمہارے لیے یہ فیض دیئے یا رسول اللہ یہ فیض دیئے موجود کیے کہ نام لیے زمانہ جیئے جہان لیے آقا تمہارے دیئے یہ اکرمیاں تمہارے لیے کہہ دو سبحان اللہ کون ہوتا ہے کون ہوتا ہے
ये झंडे जरूर लहराएंगे जब मैं विलादत के आखिर में कलाम पढ़ूंगा, सब मिलके झंडे लहराएंगे इंशाल्लाह। करीम किसे कहते हैं, तारीफ याद कर लीजिए, उलमा से सुनी है और आपके सामने पेश कर रहा हूं। आजकल तो मामला है गिव एंड टेक, कुछ दो तो कुछ लो, करीम तो वो होता है कि जो दे दे सो दे दे, वापस ना मांगे। उस्ताद ज़मन फरमाते हैं दो करीमों में गुनाहगार की बनाई है, इसलिए मेरे इमाम आला हज़रत फरमाते हैं क्या, करीम ऐसा मिला जिसके खुले हैं हाथ भरे खजाने, बताओ ऐ मुफ़लिसों के फिर क्यों तुम्हारा दिल इसे तिराद में है, उठा दो पैदा करीब अपने करम का सदका, नईम बेकदर को साब लेना रजा भी कोई हिसाब में है, तो रजा से हिसाब लेना, तो रजा से बोलो हिसाब रजा भी को me mm-hmm.
کارے کرم تجھ میں Shine, ah.
پر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا میرے آقا میرے مولا تیرے قربان گیا میرے آقا میرے مولا تیرے قربان گیا آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ سے آج مدد مانگ سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مال گیا پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مال گیا اور تم پر میں عنایت نہ سہی ان جدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا جدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان تو فکر منکر یہ بڑا جوش بھیڑ میں ہاتھ سے کم وقت کے ایمان گیا انہیں جانا بولو الحمدللہ انہیں مانا رکھا غیر سے کام نتیجہ کیا آیا لیلہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا لیلہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا جان و دل گوش و خیرت سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا ہاں تم نہیں چلتے رضا سارا